بسم الله الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قاف والقرآن المجید، قاف قسم ہے قرآن مجید کی۔ بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، بلکہ تعجب کیا انہوں نے کہ ان کے پاس آیا خبردار کرنے والا انہی میں سے، تو کہنے لگے کافر کہ یہ بات تو بڑی عجیب ہے۔ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کیا جب ہم مر گئے اور ہو گئے مٹی تو پھر زندہ ہوں گے، یہ لوٹنا عقل سے تو بعید ہے۔ قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ، یقیناً ہم جانتے ہیں جتنا کم کرتی ہے زمین ان میں سے، اور ہمارے پاس ہے کتاب محفوظ کرنے والی۔ بل کذبوا بالحق لما جاءهم فهم فی امر مریج، بلکہ جھٹلایا انہوں نے حق کو جب آ پہنچا ان کے پاس، تو وہ ہیں ایک بات میں الجھی ہوئی۔ أَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِن فُرُوجٍ، کیا نہیں دیکھا انہوں نے آسمان کی طرف اپنے اوپر کے کیسے بنایا ہم نے اس کو اور سجایا اسے، اور نہیں ہے اس میں کوئی شگاف۔ والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج، اور زمین کے پھیلایا ہم نے اسے اور رکھ دیے ہم نے اس میں پہاڑ، اور اگائی ہم نے اس میں ہر طرح کی خوشنما چیزیں۔ تبصرة وذکرا لکل عبد منیب، آنکھیں کھولنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے ہر اس بندے کو جو رجوع کرنے والا ہے۔ وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنْبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ، اور اتارا ہم نے آسمان سے پانی بابرکت، پھر اگائے ہم نے اس سے باغات اور کھیتی کا اناج۔ والنخل باسقات لها طلع نضید، اور کھجور کے درخت لمبے لمبے جن کا خوشہ ہوتا ہے تہ بتہ۔ رزقا للعباد وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجِ، رزق بندوں کے لیے، اور زندہ کیا ہم نے اس سے مردہ زمین کو، اسی طرح سے نکل پڑنا ہے۔ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَأَصْحَابُ الرَّسِّ وَثَمُودُ، جھٹلا چکے ہیں ان سے پہلے نوح کی قوم اور کنویں والے اور سمود۔ وعاد وفرعون واخوان لوط، اور عاد اور فرعون اور لوط کے بھائی۔ واصحاب الايكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد، اور ایکا والے اور قوم تبع، ہر ایک نے جھٹلایا رسولوں کو، تو پوری ہو کر رہی میری وعید۔ افعینا بالخلق الاول
بل هم في لبس من خلق جديد. تو کیا ہم تھک گئے پہلی بار پیدا کر کے؟ نہیں، بلکہ یہ شک میں ہیں پیدا کرنے میں. اثر نو. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اور بے شک ہم ہی نے پیدا کیا ہے انسان کو، اور ہم جانتے ہیں ان کو جو خیالات گزرتے ہیں اس کے دل میں، اور ہم زیادہ قریب ہیں اس کے رگے جان سے بھی. اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدِ. جب لکھ لیتے ہیں دو لکھنے والے دائیں طرف اور بائیں طرف بیٹھے ہوئے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. نہیں نکالتا زبان سے کوئی بات مگر اس کے پاس ایک نگہبان لکھ لینے کو تیار رہتا ہے. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. اور طاری ہو گئی موت کی بے ہوشی حق کے ساتھ، یہی ہے وہ جس سے تو بھاگتا تھا. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. اور پھونکا گیا سور میں، یہی ہے دن عذاب کے وعدے کا. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. اور آ گیا ہر شخص کہ اس کے ساتھ ہے فرشتہ، ایک ہانکنے والا اور ایک گواہی دینے والا. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. یقیناً تو تھا غفلت میں، اس سے پس ہٹا دیا ہے ہم نے تجھ پر سے تیرا پردہ، تو تیری نگاہ آج کے دن خوب تیز ہے. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. اور کہے گا اس کا ہم نشین فرشتہ کہ یہ ہے اعمال نامہ جو تھا میرے پاس تیار. القيا في جهنم كل كفار عنيد. حکم ہوگا ڈال دو دوزخ میں ہر ناشکر سرکش کو. مناع للخیر معتد مریب. روکنے والا خیر سے، حد سے گزرنے والا، شک کرنے والا. الذی جعل مع اللہ الہا آخر فالقیاہ فی العذاب الشدید. جس نے مقرر کر رکھے تھے اللہ کے ساتھ دوسرے معبود، تو ڈال دو اس کو سخت عذاب میں. قال قرينه ربنا ما اطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. کہے گا اس کا ساتھی، ہمارے رب، نہیں گمراہ کیا میں نے اس کو بلکہ یہ تھا دور کی گمراہی میں. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعيد. وہ اللہ کہے گا، نہ جھگڑا کرو میرے حضور میں جبکہ میں بھیج چکا تھا پہلے تمہارے پاس وعید. ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد. نہیں بدلا کرتی بات میرے ہاں، اور نہیں ہوں میں ظلم کرنے والا بندوں پر. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. اس دن ہم کہیں گے دوزخ سے کہ کیا تو بھر گئی،
اور وہ کہے گی کیا کچھ اور بھی ہے۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ، اور قریب کر دی جائے گی جنت متقیوں کے کہ وہ نہ ہوگی کوئی دور۔ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ، یہی ہے وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ہر اس کے لیے جو تھا رجوع کرنے والا، حفاظت کرنے والا۔ من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، جو ڈرتا رہا رحمان سے بن دیکھے اور لے کر آیا قلب جو تھا رجوع کرنے والا۔ ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، داخل ہو جاؤ اس میں سلامتی کے ساتھ، یہ ہے دن ہمیشہ رہنے کا۔ لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے اس میں، اور ہمارے پاس ہے اس سے زیادہ۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ، اور کتنی ہی ہلاک کر ڈالی ہم نے ان سے پہلے امتیں جو تھیں کہیں بڑھ کر ان سے قوت میں، پھر خوب گشت کیا انہوں نے شہروں میں تو کیا ہوئی کوئی جائے پناہ۔ ان فی ذلك لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید، یقیناً اس میں نصیحت ہے اس کے لیے جو رکھتا ہے دل آگاہ یا کان لگا کر سنتا ہے اور وہ ہوتا ہے دل سے متوجہ۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ، اور یقیناً پیدا کیا ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے 6 دنوں میں، اور نہیں چھو کر گئی ہمیں کوئی تھکن۔ فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، تو صبر کرو اس پر جو کچھ یہ کہتے ہیں، اور تسبیح کرتے رہو حمد کے ساتھ اپنے رب کی، طلوع آفتاب سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے۔ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ، اور رات میں بھی پس تسبیح کرتے رہو اس کی، اور بعد میں بھی سجدوں نماز کے۔ وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِ مِن مَكَانٍ قَرِيبٍ، اور سنو تم جس دن پکارے گا پکارنے والا نزدیک ہی کی جگہ سے۔ يَوْمَ يَسْمَعُونَ الصَّيْحَةَ بِالْحَقِّ ذَلِكَ يَوْمُ الْخُرُوجِ، جس دن وہ سن لیں گے ایک زور کی چیخ بالکل ٹھیک، وہی ہوگا دن نکل پڑنے کا۔ اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي وَنُمِیتُ وَإِلَيْنَا الْمَصِيرُ، بے شک ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں، اور ہمارے ہی پاس لوٹنا ہے۔ يَوْمَ تَشَقَّقُ الْأَرْضُ عَنْهُمْ سِرَاعًا ذَلِكَ حَشْرٌ عَلَيْنَا يَسِيرٌ، جس دن پھٹ جائے گی زمین ان پر سے تیزی سے نکل پڑیں گے، یہ جمع کرنا ہمیں آسان ہے۔ نحن اعلم بما يقولون وما انت عليهم بجبار فذكر
فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدِ. ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ یہ کہتے ہیں اور نہیں ہو تم ان پر جبر کرنے والے، پس نصیحت کرتے رہو قرآن کے ذریعے اس کو جو ڈرے وعید سے.